بختِ خفتہ نے مجھے روزے پہ جانے نہ دیا، بختِ خفتہ نے مجھے روزے پہ جانے. مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور آل نوٹیفیکیشن پر بھی کلک کر دیجئے تاکہ اس چینل کی تمام ویڈیوز آپ کو موصول ہو جائے. قسمت آہ قسمت آہ قسمت مجھے دنیا کے غموں نے روکا، آہ قسمت مجھے دنیا کے غموں نے روکا. ہائے تقدیر کے طیبہ مجھے جانے نہ دیا، ہائے تقدیر کے طیبہ مجھے جانے نہ دیا. بختِ خفتہ نے مجھے روزے پہ جانے نہ دیا، چشم و دل سینے کلیجے سے لگانے نہ دیا. پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو. نے بھی شرکا حاضر خدمت یا اللہ جنہوں نے جو جو ذکر و اذکار کیا یا اللہ ان سب کا ثواب، یا اللہ تیری بارگاہ میں حدیتان تو بچن آج زن ان کا سارن پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. یا اللہ سوچل اس کا ثواب خصوص جو ہمارے شرکا حاضر یا اللہ ان کے عزیز کو اقارب میں جن کا انتقال ہوا، یا اللہ ان سب کی ارواح کو نے نہ دیا. ساتھ اتنا بھی تو میرے رفقا نے نہ دیا. بختِ خفتہ نے مجھے روزے پہ جانے نہ دیا، چشم و دل سینے کلیجے سے لگا. وزن ہو جاتے ہیں.